अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लाइव एट 5 में खुशामदीद। मैं हूं शेरदिल खान। प्रोग्राम में शामिल होती हैं अहम खबरें और हासिल करते हैं उन पर तज्जिया, लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। सबसे पहले बात करेंगे इंतहाई अफसोसनाक हादसा आज पेश आया। कराची से लाहौर और रावलपिंडी जाने वाली तेजगाम एक्सप्रेस में आत्मदर्गी हुई। 73 से ज्यादा अफराद अब तक जहां भाग हो चुके हैं। 30 से ज्यादा जख्मी हैं। मुख्तलिफ अस्पतालों में उनको मुंतकिल किया गया है। भावलपुर के विक्टोरिया अस्पताल में मुताबिक जख्मियों को तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। इस हादसे के हवाले से क्या अब तक की डेवलपमेंट है, आपसे आज शेयर करेंगे प्रोग्राम लाइव एट 5। बात होगी मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से। 88वां रोज है आज कर्फ्यू का, और आज के दिन की अगर बात की जाए तो एक और स्याह दिन है तारीख का। रियासत को दो मजीद हिस्सों में तकसीम आज बाकायदा तौर पर कानूनी तौर पर कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख को तकसीम कर दिया गया है। बात होगी आलमी बैंक के सदर के 3 रोजा पाकिस्तान के दौरे की। आज पाकिस्तान पहुंचेंगे और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात वो करेंगे। पहुंच चुके हैं वो पाकिस्तान। अहम मुलाकातें भी उनकी स्केड्यूल्ड हैं। आज 31 अक्टूबर है और गाजी इल्मुद्दीन शहीद का आज यौम शहादत है। और आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में वर्ल्ड सिटीज डे यानी कि शहरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। और इस साल की थीम है कि किस तरह हम शहरों में पायदार तरक्की जो है वो मुमकिन बना सकते हैं, और वो तमाम तर चीज़ें जो एक सिटी में होनी चाहिए वो कैसे जो है वो लाई जा सकती हैं। खेल के हवाले से खबर होगी पाकिस्तान का दौरा है ऑस्ट्रेलिया। अच्छा आगाज हुआ है। टूर मैच जो प्राइम मिनिस्टर 11 के खिलाफ पाकिस्तान ने आज खेला है, पाकिस्तान ने फतह समेटी है। खासतौर पर शादाब खान की बात करें और फखर जमान की बात करें, अच्छी परफॉर्मेंसेस आज दिखाई। ये तो टॉप स्टोरीज थी, आपने जान ली। इनकी तफसील होगी, तज्जिया होगा एक छोटे से ब्रेक के बाद। जम्मू और कश्मीर में लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने, कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टीज ने बॉयकॉट किया। कंट्रोल लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन हुआ है, उसमें भी बीजेपी बुरी तरह पिट गई। अगर नरेंद्र मोदी ये समझते हैं कि ये जो इन्होंने जो खुशहाली का पैकेज दिया है या कश्मीरियों के खुशहाली के लिए उनको जानवरों की तरह अंदर बंद कर दिया है, तो अगर वो समझते हैं कि कश्मीर के लोगों की पसंद है तो रेफरेंडम करवा दें और पता चल जाएगा कि कश्मीर के लोग किधर खड़े। मैंने खुद बड़े बड़े लीडर्स जो कि मगरबी लीडर्स, प्रेसिडेंट ट्रंप से लेके बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर, फ्रांस के प्रेसिडेंट, जर्मनी के चांसलर, जिस से मैं मिला हूं, मैंने सबको बताया कि कश्मीर में कश्मीरियों के ऊपर किस तरह का जुल्म हो रहा है। आज सबको पता चल गया। यूनाइटेड नेशंस के अंदर जो मैंने तकरीर की उससे सब समझ बैठे कि क्या सिचुएशन है कश्मीर में। और मैं ये आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि हम हर तरह ये पाकिस्तान आपकी हर फोरम के ऊपर आपकी सपोर्ट करेगा। मेरा नाम बिट्टू है। मेरा ब्रेक के बाद खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे इंतहाई अफसोसनाक हादसा पेश आया आज
جب تیز گام ایکسپریس ٹریول کر رہی تھی کراچی سے لاہور راولپنڈی اور رحیم یار خان کے قریب یہ افسوسناک حادثہ پیش آیا، آتش زدگی ہوئی، جس سے اب تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً 73 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں اور متعدد اس میں زخمی ہیں جن کو مختلف اسپتالوں میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ ابتدائی طور پر جو بات سامنے آئی ہے سلنڈر پھٹا جس کے نتیجے میں آتش زدگی ہوئی ہے۔ اب تک ابتدائی طور پر کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، کیا تفتیش ہوئی ہے، کیا تحقیقات ہوئی ہیں، اس پر ہم بات کریں گے، اور جو ایک پروسیس ہے اس تحقیقات کا وہ کیسے آگے پڑا اس پر ہم بات کریں گے۔ سکندر سلطان راجہ صاحب چیئرمین پاکستان ریلویز ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ بہت شکریہ راجہ صاحب آپ نے میں جوائن کیا۔ پہلے تو انتہائی افسوسناک واقعہ اور جتنے بھی افراد اس میں جاں بحق ہوئے ہیں سب کے لواحقین سے اظہار تعزیت ہم کرتے ہیں۔ کیا پاکستان ریلویز نے اب تک ابتدائی طور پر فائنڈ آؤٹ کیا ہے کہ کیا ریزن ہوئی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں گا کہ جو بھی مرحومین ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے، اور زخمی جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد صحت عطا فرمائے، اور ہم ایگریو فیملی کے دکھ درد میں برابر کے شریک ہیں، اور ریلوے کے تمام لوگ جو ہیں وہ بہت ہی دکھی ہیں۔ یہ افسوسناک واقعہ جو ہے آج صبح جو ہی تقریباً 6:25 پر ہوا اور ہمیں اطلاع ملی تو ملتان کے جو ہمارے سینئر موسٹ آفیسر اور کنسرنڈ لوگ ہیں، جن میں ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ملتان، ڈویژنل میکینیکل انجینئر، ڈویژنل کمرشل آفیسر، ان کو حکم دیا گیا کہ وہ فوراً سائٹ پہ پہنچے۔ وہ سائٹ پہ پہنچے اور وہاں پہ انہوں نے ریلیف اور ریسکیو میئرز کو شروع کیا۔ وہاں پہ لوکل ایڈمنسٹریشن، ڈسٹرکٹ پولیس اور آرمی نے ان کا بھرپور ساتھ دیا اور ان کی مدد کی۔ اس کے بعد میں نے پھر چیف ایگزیکٹو ریلوے جو لاہور میں ہیڈ کوارٹر میں بیٹھتے ہیں ان سے بات کی، ان کو فوراً لاہور سے روانہ کیا، اور باقی کنسرنڈ لوگ جن میں ہمارے چیف میڈیکل آفیسر، چیف الیکٹریکل انجینئر اور چیف میکینیکل انجینئر ہیں، ان کو وہاں سے روانہ کیا۔ اور موقع پہ جو ریلوے کا سٹاف ہے اور لوکل ایڈمنسٹریشن، ان لوگوں نے جو ڈیڈ ہیں ان کو اور انجرڈ کو ہاسپٹلز میں شفٹ کرنا شروع کیا۔ ابھی تک رحیم یار خان ہاسپٹل ٹوٹل انجریز جو ہیں وہ 40 ہیں، ان میں سے 22 رحیم یار خان ہاسپٹل شفٹ کیے گئے ہیں، 9 بہاول پر شفٹ کیے گئے ہیں، 11 کو لیاقت پور ہاسپٹل شفٹ کیا گیا ہے، اور 9 کو نشتر ہاسپٹل ملتان شفٹ کیا گیا ہے۔ جو آپ نے انکوائری کی بات کی، یہ 3 ویگنز تھیں جن میں سے 2 تبلیغی جماعت کے لوگوں نے بک کرائی ہوئی تھیں، ان میں سے ایک ویگن میں آگ لگی، اور ہمارا ریلوے کا سب سے سینئر جو ہوتا ہے وہ ریلوے کے بھی ماتحت نہیں ہوتا، ہیڈ کوارٹر کے بھی، وہ ہوتا ہے فیڈرل گورنمنٹ انسپیکٹر آف ریلوے، بالکل صحیح، جو ایک انڈیپینڈنٹ شخصیت ہے۔ ان کو فوراً آرڈر دیا گیا کہ وہ جائے حادثہ پر پہنچ کر اپنی انکوائری شروع کریں۔ وہ موقع پہ موجود ہیں۔ جو انہوں نے ابھی تک کے شواہد کے مطابق بتایا ہے، ہاسپٹل میں بھی انہوں نے رحیم یار خان میں لوگوں کو انٹرویو کیا ہے جو انجرڈ تھے، اور جائے حادثہ کی بھی ایگزامینیشن کیا ہے، اور انہوں نے مجھے یہ بتایا ہے کہ وہاں پہ اسپیشلی وہ صاحب جنہوں نے زنجیر کھینچی اور ٹرین کو روکا، انہوں نے انہیں بتایا ہے کہ ایک سلنڈر اور چولہا تھا، اس میں جب چائے بنانے لگے مسافر تو اس میں آگ لگی اور وہ دھماکے سے پھٹا۔ اس کی وجہ سے آگ اس کوچ میں پھیل گئی، اور وہاں پہ اس نے بتایا کہ تبلیغی جماعت کے تقریباً 10 سے 12 کا گروپ ہوتا ہے، ان کا سامان پیک تھا، اور ہر ایک 12 کے گروپ کے سامان میں ایک سلنڈر اور چولہا یا اسٹوو تھا آئل کا۔ صحیح۔ تو وہ آگ جو ہے یہ آن بورڈ آیا کیسے؟ کیا اسکریننگ نہیں ہوتی جب یہ کوئی بھی پیسنجر آن بورڈ جاتا ہے تو اس کے سامان کی اسکریننگ تو یقینی طور پہ ہوتی ہوگی، تو کیا اس میں آئیڈینٹیفائی نہیں ہوا کہ یہ آن بورڈ گیا کیسے سلنڈر؟ دیکھیں، یہ اس میں جو ریلوے کا SOP ہے اس کے مطابق بالکل اس طرح کی کوئی بھی ایکسپلوسیو چیز جو ہے اس پہ مکمل پابندی ہے، اور وہ ٹرین میں نہیں لے جایا جا سکتا۔
اور یہ لوگ جو سوار ہوئے ہیں یہ حیدرآباد، چنڈو آدم، نواب شاہ اور مہراب پور سے سوار ہوئے ہیں. ہمارے جو اسکریننگ مشینیں ہیں وہ کچھ اسٹیشن پہ جو مین ہیں جی وہاں پہ تو لگی ہوئی ہیں لیکن ہر ایک اسٹیشن پہ نہیں ہے اور وہاں پہ فزیکل چیکنگ ہوتی ہے. صحیح. تو یہ ڈیفینیٹلی اس میں ریلوے کے جو لوگ ہیں ان اسٹیشنز پہ جو تعینات ہیں ان کی بھی نااہلی اس میں شامل ہے کہ ان کو کیوں انہوں نے لے کے جانے دیا. لیکن میں یہاں یہ مینشن ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ ریزرویشن آفسز اور کوچز کے اندر اور مختلف جگہوں پہ اور ایون ریلوے کا جو ٹائم ٹیبل چھپتا ہے اس میں بڑی کلیئر یہ ڈائریکشن. بالکل. بہت سے سائنس بھی ہوتے ہیں جب آپ ٹریول کرتے ہیں ٹرین میں تو ٹرین کے اندر بھی سائنس ہوتے ہیں، ٹکٹنگ کاؤنٹر پہ بھی ہوتے ہیں. لیکن یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں لاپرواہی ہوتی ہے، مسافروں کی بھی ہوتی ہے اور عملے کی بھی ہوتی ہے. جو عملے کے افراد اس میں جن کی کوتاہی ہے تو کیا عملہ جو ہے وہ کوشچنیبل ہوگا اس میں کہ آپ نے کیسے آن بورڈ کر دیا؟ جی نہیں ہے بات تو چلے آپ کو پرووائڈ کرنا ہوگا اکوپمنٹ، لیکن جہاں پر اکوپمنٹ تھا اس کے باوجود بھی اگر یہ آن بورڈ جاتی ہیں چیزیں تو پھر تو سرزنش ہونی چاہیے اور جواب دہ ہونا چاہیے، کارروائی ہونی چاہیے تعدیبی ان کے خلاف. جی جی یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ چھوٹا واقعہ نہیں ہے بلکہ پہلے بھی ریلوے کے میں اس طرح کے جو واقعات ہوئے ہیں اس میں بہت ہی سینئر لیول پہ سزائیں دی گئی ہیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی نیچے چھوٹے موٹے عملے کے خلاف ایکشن لیا گیا ہو. میں نے فیڈرل گورنمنٹ انسپیکٹر آف ریلویز جو انکوائری کر رہے ہیں ان کو کہا ہے کہ آج رات تک مجھے پریلیمنری رپورٹ کو پٹ اپ کریں. اس رپورٹ کی روشنی میں ہم اپنے ریلوے کے لوگوں کے خلاف فوراً کارروائی کریں گے، ان کو سسپینڈ کریں گے اور اس کے بعد قانون کے تحت ان کو نوکری سے برخاست کیا جائے گا. راج صاحب اگر کوئی ایسا افسوسناک واقعہ سامنے آتا ہے جیسے آتشزدگی، جس طرح سلنڈر پھٹا، آگ لگی، تو ٹرین کے اندر بھی ایسے اکوپمنٹ ہوتے ہیں، ایکسٹنگوشرز ہوتے ہیں جو عمومی طور پر کام آتے ہیں فوری طور پر آگ کو بجھانے میں. تو کیا مسافروں کو یا جو عملہ وہاں پر آن بورڈ ہوتا ہے کیا ان کو یہ ٹریننگ ہے کہ ان کو کیسے استعمال کرنا ہے؟ عمومی طور پر ہم دیکھتے رہے ہیں کہ بہت سے ایسے ٹرینوں میں پرانے ایکسٹنگوشرز لگے ہوتے ہیں جو کام نہیں کرتے. تو کیا اس کو بھی دیکھا جائے گا کہ کیا تھے موجود اس وقت کہ اس نقصان کو تھوڑا سا منیمائز کیا جا سکتا؟ دیکھیں یہ تو ہر ریلوے میں بہت ہی الیبوریٹ اور ڈیٹیلڈ ایس او پیز ہیں ہر چیز کے. یہ جو کوچز ہیں یہ اس طرح نہیں چلتی رہتی ہیں، ان کی ڈیلی بیسس بھی جب کراچی سے مثلا لاہور پہنچتی ہے تو واشنگ لائن میں ان کی پوری طرح انسپیکشن ہوتی ہے اور پھر ہر ایک چیز کا ایک اسپیسیفک پیریڈ ہے کہ اس کی اوور ہالنگ 2 مہینے بعد ہونی ہے، اس کی پراپر پھر ری ایبلیٹیشن کتنے عرصے بعد ہونی ہے اور اس میں یہ تمام سامان کو چیک کیا جاتا ہے. اور یہ ڈیلی بیسس پہ جب ٹرین ٹرمینیٹ ہوتی ہے تو وہ واشنگ لائن میں جا کے اس کو ڈیٹیل میں چیک کیا جاتا ہے. بالکل صحیح. امید ہے کہ اس کے بعد جو یہ لیپسز ہیں ان کو ٹھیک کیا جائے گا اور اس قسم کے حادثات نہ ہوں. ایک بھرپور کوشش کی جائے گی. بہت شکریہ. سکندر سلطان راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، چیئرمین ہیں پاکستان ریلویز کے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اس میں قصوروار ہوا اس کو قرار واقعی سزا دی جائے گی. لیکن اس سے جو سوالیہ نشان اٹھے ہیں ان کو بھی ایڈریس کرنا ہوگا، ان مسائل کو بھی جو ہے وہ دیکھنا ہوگا. بہت سے ایسی چیزیں ہیں جن کو انتظامی طور پر بہتر بنایا جا سکتا ہے. تو اگر بہتر بنایا جا سکتا ہے تو یہ حادثات کم کیے جا سکتے ہیں، نقصان کو کم کیا جا سکتا ہے. امید ہے کہ حادثے کے بعد چیزیں جو ہے وہ بہتر ہوں گی. یہاں پہ بریک لیں گے، بریک میں ہوگی اذان مغرب، اذان کے بعد واپس آئیں گے اور اس سمیت کچھ اور اہم خبریں ان پر بات کریں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ترا عرش بری یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین بریک کے بعد خوش آمدید. تیزگام حادثے کی بات ہو رہی ہے. بھاولپور وکٹوریہ اسپتال میں بھی جو ہے وہ 9 مریضوں کو منتقل کیا گیا ہے. طبی امداد ان کو فراہم کی جا رہی. جو لسٹ ہم تک موصول ہوئی ہے وہ ہم آپ سے شیئر کریں. محمد حسن سن آف محمد صدیق جن کی عمر 30 سال ہے وہ ایڈمٹ ہیں. شاہد عمران جو سن آف رفیق ہیں وہ شکیل سن آف بشارت، اس کے ساتھ ساتھ عبد المومن سن آف عبد المجید، عبد الرحمان سن آف رحمت اللہ
तुफैल सन ऑफ शेर मोहम्मद, उमर सन ऑफ अब्दुल सत्तार, रुबीना साहिबा हैं जो वाइफ हैं शाहिद साहब की, और मुमताज जो सन ऑफ रांझो हैं, ये इस वक्त ज़ेर इलाज हैं। इनमें से जो ज़्यादा मरीज हैं उनका ताल्लुक मीरपुर खास से है, एक सादकाबाद से ताल्लुक रखने वाले हैं, झेलम से ताल्लुक है 2 मरीजों का। इनको जख्मियों को मुंतकिल किया गया है। फेशियल बर्न्स भी हैं, हेड इंजरीज भी हैं और जो है वो जख्म भी हैं। इस पर हम बात करेंगे। भावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल के MS डॉक्टर अजीजुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये जो अब तक जख्मी आपके पास लाए गए हैं, क्या अब तक इनको ट्रीट किया गया है और क्या सूरत हाल बेहतर है, तबीयत बेहतर है इनकी अब? सर हमारे पास ये शिफ्ट हुए थे इमरजेंसी में, तो हमने वहाँ पे हमारे डॉक्टर ने इनको मैनेज किया। तो अब ये बेहतर हालत में स्टेबल कंडीशन में हमने इनको एक अलहदा सर्जिकल वन में हमने 2 अलहदा बेड खाली करवा ली थी पेशेंट्स के लिए। ठीक है, उनमें इनको रखा हुआ है। जो हेड इंजरी वाले हैं वैसे तो स्टेबल हैं, कॉन्शियस हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है, लेकिन हेड इंजरी का किसी वक्त कम्प्लिकेशन उनका पता नहीं होता, लिहाजा 48 आवर तक 24 आवर तक वो रिस्क में है। उसके बाद इंशाल्लाह वैसे जनरली ठीक है। बाकी बर्न वाले भी बहुत ज्यादा बर्न नहीं है, इंशाल्लाह हमारे पास मैनेज हो जाएंगे और सारे ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, जो हेड इंजरीज हैं, फेशियल बर्न्स हैं या दीगर जो बर्न्स हैं, उनके हवाले से तो हम आपसे पूछेंगे, लेकिन जो हेड इंजरीज हैं ये कैसे मुमकिन हुई हैं? क्या ट्रेन से छलांग लगाते हुए जख्मी हुए हैं ये? जी सर, ये जितनी इंजरीज वाले हैं सर, हमारे पास 4 पेशेंट हेड इंजरी के हैं, 5 जो है वो बर्न के हैं, और इन जो हेड इंजरी वाले में हैं उसमें एक बर्न भी है साथ ही। ठीक है, कटी है। ये जो इंजरी वाले हैं ये तो जो है ना वो उसके छलांग लगाने वाले ही हैं, उनकी हुई है। हेड इंजरी तो हम गाड़ी के अंदर तो हेड इंजरी नहीं हुई थी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, जो बर्न सेंटर है, बहुत सी बातें हम प्राइवेट मीडिया पे भी फॉलो कर रहे हैं, देख रहे हैं, रिपोर्टर्स रिपोर्ट कर रहे हैं। भावलपुर विक्टोरिया अस्पताल में बर्न सेंटर के हवाले से क्या आप बताएंगे? क्या मौजूद है जो इन फेशियल बर्न्स को या दीगर बर्न्स को इलाज के लिए, उनके ट्रीटमेंट के लिए इक्विपमेंट या बाकी जो चीजें मौजूद हैं? सर भावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल में बर्न यूनिट नहीं है। याद होगा कि 2 साल पहले इस वाला मैक्सिमम पेशेंट हमारे पास यूनिट में उसको मैनेज किया है। अभी तक हमने बगैर यूनिट की ही मैनेज किया था। हमारे डॉक्टर साहब की आवाज डिस्टॉर्शन आ रही है। हेलो हेलो, जी मैं बता रहा हूँ, ऐसा है कि हमारे पास 1 यूनिट ऐसा सच नहीं है। अच्छा, तो फिर आप ये कैसे इसका ट्रीटमेंट मुमकिन हो रहा है? हाँ, हमारे मैं ये बता रहा था कि 2 साल पहले भी आपको याद होगा कि अहमदपुर वाला इंसिडेंस हुआ था, वो ट्रॉलर वाला। जी जी। तो उसमें भी मोर देन 100 जो कैजुअलिटीज हमारे पास लाई गई थी, उसमें तो बर्न बहुत ज्यादा थी। तो उसको भी हमारे सर्जन और बाकी प्लास्टिक सर्जन ने यहाँ पे बगैर बर्न यूनिट के ही मैनेज किया था। अच्छा, उसकी जरूरत है। उस वक्त के CM साहब ने वादा किया था कि यहाँ पे बर्न यूनिट बनाया जाएगा, लेकिन अभी तक वो वादा पूरा नहीं हुआ। तो अभी सी ट्रैक के मंसूबे में हमसे 1 यूनिट का प्लान लिया गया, वो हमने गवर्नमेंट को दिया हुआ है। तो उम्मीद है आज जब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने विजिट किया तो आपने रखी है ये उनके सामने डिमांड की हमारे पास होना चाहिए एक मेजर अस्पताल है इस इलाके का? सर अभी तक हमारे पास CM साहब का इस वक्त विजिट तो नहीं हुआ, जब लास्ट विजिट हुआ था उस वक्त हमने ये बात पॉइंट आउट की थी। मैं बता रहा हूँ कि इसकी प्रपोजल गवर्नमेंट ने हमसे ली थी और गई हुई है। और इंशाल्लाह उन्होंने मुल्तान में विजिट किया और डेफिनेटली वहां पर उन्होंने ये बात की है। उम्मीद है कि ये जो मसला हल होगा और ये तमाम तर जो चीजें हैं वो बेहतर होंगी। अगर खुदा न खास्ता इस तरह का हादसा एहसानिया होता है तो अस्पताल में बर्न यूनिट्स का होना लाजमी है। ओवरऑल वैसे भी इस पूरे इलाके में एक बड़ा अस्पताल है। और बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना वक्त दिया और आप मरीजों की देखभाल कर रहे हैं। अल्लाह से दुआ है कि जल्द अज जल्द ये सेहतयाब हों और इन लोगों के जख्म जो है वो जल्द मुंदमिल हों और ये अपने घरों को जाएं। एक बड़ा सानिया है और ये चीज़ें रिकलेक्ट करना पड़ता है हुकूमतों को, इदारों को, अपने आप को, अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बेहतर करने के हवाले से, अपना निज़ाम जो SOPs हैं उनको बेहतर करने के लिए अब उम्मीद है कि इस पर थोड़ा सा काम होगा और ये चीज़ें बेहतर होंगी। आगे बढ़ते हैं, दूसरी बड़ी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल है। आज 88वां रोज़ है, 2 दिन रह गए हैं, 3 महीने मुकम्मल हो जाएंगे। और आज की एक और भी खास बात यह है, एक और स्याह दिन है आज तारीख का। आज 31 अक्टूबर है और आज के दिन जो वो एक गिवन टाइम पीरियड था लद्दाख और मकबूजा जम्मू कश्मीर का, वो अब टाइम पीरियड जो है वो लैप्स
फिक्स कर गया है और अब बाकायदा तौर पर लीगली देखा जाए तो लद्दाख को यूनियन टेरिटरी जो भारत की है उसमें जो है वो शामिल कर दिया गया है। तमाम तर जो कवानीन हैं अब वो उस पर लागू होंगे। मकबूजा जम्मू कश्मीर का जो परचम है, जो बाकी चीजें हैं, वो भी खत्म कर दिया गया है और एक स्पेशल जो स्टेटस था वो 5 अगस्त को खत्म किया था। उसके बाद से लेकर अब तक जो सूरत हाल है वो सबके सामने है कि किस तरह मकबूजा वादी में एक जेल में कैद हैं तमाम तर कश्मीरी, लेकिन इसके बावजूद भी अपनी तहरीक को वो आगे बढ़ा रहे हैं और भरपूर तरीके से अपनी जो इस कब्जे के खिलाफ तहरीक है और आज़ादी के हक में जो तहरीक है उसको वो इन तमाम तर रुकावटों के बावजूद इसको अबूर करके ये दुनिया तक पैगाम पहुंचा रहे हैं। पाकिस्तान भी भरपूर अंदाज में इस मसले को दुनिया के सामने लेकर आ रहा है और इस मसले को कॉन्टिन्यूसली मुख्तलिफ फोरम्स पर उठा रहा है और आज वफाकी वज़ीर खारजा जो हैं वो भी वाज़ेह तौर पर इस मसले के हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बातें की। इस पर बात करेंगे। नसीम सिद्दीकी साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। सिद्दीकी साहब, आज 31 अक्टूबर है और लद्दाख की जो एक स्पेशल स्टेटस था अब उसको यूनियन टेरिटरी में शामिल कर लिया गया है, तो ये सूरत हाल तो हर गुजरते दिन के साथ खराब हो रही है और इर्रिवर्सिबल होती जा रही है। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। ये मोदी ने जो है अपने गले में खुद ही घंटी बांधी है और ये खुदकुशी वाली कोशिश की थी जब उसने आर्टिकल 307 को रिवोक किया और 35A को भी। आप देखें कि उस फैसले के बाद उसने कहा था कि ये कश्मीरियों के बेनिफिट के लिए फैसला किया गया, लेकिन उसे वहां पे जो उनकी रिजेंटमेंट नजर आनी थी उसकी वजह से उसने कर्फ्यू इम्पोज कर दिया कश्मीर में और तकरीबन 88 रोज हो गए हैं और वहां से अभी तक कर्फ्यू वो अपलिफ्ट नहीं कर सका, क्योंकि उन्हें पता है कि जब कर्फ्यू हटाएंगे तो लोग इनके फैसले के खिलाफ बाहर सड़कों पे निकलेंगे। तो ये 31 अक्टूबर को आके अगर वो एप्लीकेबल हो भी गया है, पहले भी लद्दाख पे और कश्मीर के ऊपर जो है वो इंडिया का ही गाज़बाना कब्जा है और अभी भी उन्हीं का कब्जा रहेगा, लेकिन वहां पे जो कश्मीरी आवाम इस वक्त मौजूद है वो चाहते हैं कि यूएन की रेजोल्यूशन के मुताबिक उनका जो है मामले को निपटाया जाए, कश्मीर में जो है वो हक़ खुद इरादियत दिया जाए और कश्मीरी चाहते हैं कि कश्मीर का फैसला वो खुद करे। वो कहते हैं ये मोदी कौन होता है उनके फ्यूचर का फैसला करने वाला। तो अगर ये 31 को आज उनकी इम्प्लीमेंटेशन हो भी गई उन लॉज की तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन इस कॉज की अगर हम बात करें, पाकिस्तान की भरपूर कोशिश है कि दुनिया को आगाह किया जाए हर इस किस्म के गासिबाना कदम से जो भारत उठा रहा है और उठाता जा रहा है। हम मीडिया में देख रहे हैं कि ज्यादा इस पर बात नहीं हो रही, इस मसले को, इस कॉज को थोड़ा सा बैक बर्नर पर डालने की कोशिश की जा रही है या डाल दिया गया है, क्योंकि और खबरें बहुत सारी हैं। पॉलिटिक्स पाकिस्तान की ऐसी इस तरफ जा रही है कि खबरें जो है वो ज्यादा लाइमलाइट में वो आ रही हैं। तो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी एज ए जर्नलिस्ट मैं आपसे जानना चाहूंगा हमारी नहीं है कि हम इस कॉज को जिंदा रखें, कश्मीर का जो कॉज है? जी बिल्कुल शेरदिन, आपने बिल्कुल सही बात की। पिछले दिनों आपने देखा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, खासतौर पे हमारा फॉरेन ऑफिस, हमारे फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी, हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, उन्होंने बहुत जबरदस्त कश्मीर का मुकदमा इंटरनेशनली लड़ा और उसका फायदा सबसे बेहतर ये हुआ कि मोदी गवर्नमेंट सरकार ये समझ रही थी कि हम कर्फ्यू लगा के आरएसएस के जरिए जो है वो कश्मीर में अपनी मर्जी के रिजल्ट ले लेंगे और कश्मीर से मजालिम ढाएंगे। लेकिन जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दुनिया की तवज्जो कश्मीर की तरफ मबजूल कराई तो उससे जो भयानक इरादे थे मोदी गवर्नमेंट के वो चिकना चूर हो गए और वो कोई अपना वहां पे ऐसा काम नहीं कर सके। और इसी वजह से पाकिस्तान की बेहतरीन डिप्लोमेसी की वजह से दुनिया की नजरें इस वक्त कश्मीर पे लगना शुरू हो गई हैं। आप देखें कि अमेरिकन कांग्रेस में भी आवाज उठाई गई, इंडिया के अंदर से भी आवाज उठाई जा रही है, जबकि यूरोपियन पार्लियामेंटेरियंस को वहां पे विजिट भी कराया गया जो कि बिल्कुल लिमिटेड था, उनको ओपनली कहीं जाने की इजाजत नहीं थी। जैसे पाकिस्तान में पाक अफवाज ने डिप्लोमेट्स और फॉरेन जो जर्नलिस्ट है उनको आजाद कश्मीर का दौरा कराया और देवर फ्री टू मूव। लेकिन ये जो मीडिया का रोल है इसमें मैं थोड़ा सा चाहूंगा कि आप तो बिल्कुल इसी तरफ आ रहा था कि देखें ये कौन सी कुव्वतें हैं जिन्होंने कश्मीर कॉज को तबाह करने के लिए अपना एजेंडा सामने ले आए, ये किसी और का एजेंडा सामने लेके आए और ये धरना और ये मार्च की वजह से मीडिया की सारी अटेंशन
उस तरफ चली गई है और कश्मीर कॉज के ऊपर से तमाम जो नजरें थी वो हट गई है। तो अभी मीडिया को चाहिए कि वो ज्यादातर जो है वो कश्मीर कॉज को जो है आगे लेके चले। मुल्क में जो अफरा तफरी फैलाने की कोशिश की जा रही है ये अपने आकाओं को खुश करने की कोशिश है, क्योंकि अभी पिछले दिनों आपने देखा कि प्रिंसेस हैरी और प्रिंसेस केट पाकिस्तान आए हुए, तो दुनिया को बड़ा अच्छा पैगाम गया है कि वो रॉयल जो कपल था वो बड़ा फ्रीली पाकिस्तान में मूव कर रहा था, बड़ी पॉजिटिव पिक्चर्स दुनिया को जा रही थी। लेकिन अब अगर डंडा बरदार लोग सड़कों पे नजर आएंगे दंदनाते फिरते, तो ये जो दुनिया है वो बड़ा बुरा इंप्रेशन पाकिस्तान से लेगी। पाकिस्तान इस वक्त FATF में भी ग्रे लिस्ट में है, वहां से भी वो निकलने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरफ जो हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त पॉजिटिव मुस्बत कोशिशें कर रही है, उसको बड़ा नुकसान पहुंच रहा है और खास तौर पर कश्मीर कॉज को बड़ा नुकसान पहुंच रहा है। उसकी जो हमने दुनिया को उस पर लगवाई थी वो इस वक्त जो है इन जलसे जुलूसों की वजह से मांग पड़ती जा रही है। जी बिल्कुल सही आप कह रहे हैं, और अल्लाह से दुआ है कि ये जो सैनिटी है वो प्रिवेल करे और ये मसला जो है उसको जिंदा रखने में एक झंडे के नीचे, एक पॉइंट ऑफ एजेंडा के नीचे ये सारे सामने आए। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे नसीम सिद्दीकी साहब और बात कर रहे थे मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से। हमारी कोशिश ये है कि हम इस कॉज को जिंदा रखें और हमारी भरपूर कोशिश रहेगी कि ये जो मसला है वो दुनिया के सामने रहे, दुनिया के एजेंडे पर रहे कि इस मसले का अब हल मुमकिन बनाना है। यहाँ पे लेंगे ब्रेक से जब वापस आएंगे तो कुछ और अहम खबरें उन पर बात करेंगे। अभी लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हुई है जम्मू और कश्मीर में। लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने, कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टीज ने बॉयकॉट किया। कंट्रोल लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन हुआ है, उसमें भी बीजेपी बुरी तरह पिट गई। अगर नरेंद्र मोदी ये समझते हैं कि ये जो इन्होंने जो खुशहाली का पैकेज दिया या कश्मीरियों के खुशहाली के लिए उनको जानवरों की तरह अंदर बंद कर दिया है, तो अगर वो समझते हैं कि कश्मीर के लोगों की पसंद है तो रेफरेंडम करवा दें और पता चल जाएगा कि कश्मीर के लोग किधर खड़े। मैंने खुद बड़े बड़े लीडर्स जो कि मगरबी लीडर्स, प्रेसिडेंट ट्रंप से लेके बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर, फ्रांस के प्रेसिडेंट, जर्मनी के चांसलर, जिससे मैं मिला हूं मैंने सबको बताया कि कश्मीर में कश्मीरियों के ऊपर किस तरह का जुल्म हो रहा है। आज सबको पता चल गया, यूनाइटेड नेशंस के अंदर जो मैंने तकरीर की उससे सब समझ बैठे हैं कि क्या सिचुएशन है कश्मीर में। और मैं ये आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि हम हर तरह जो पाकिस्तान आपकी हर फोरम के ऊपर आपकी सपोर्ट करेगा। मिंबर तेरा अर्शे बरी या रहमतुल्लिल आलमीन, या रहमतुल्लिल आलमीन। आजादी अफकार से है उनकी तबाही, रखते नहीं जो फिक्र तदब्बुर का तरीका। वो फिक्र अगर काम तो आजादी अफकार, इंसान को हैवान बनाने का तरीका।
الرحیم. السلام علیکم. میرا CDA کے سیکٹر میں 5 مرلے کا ایک پلاٹ ہے. میں نے تقریباً 1.5 سال پہلے اس پلاٹ کی پوزیشن لیٹر کے حصول کے لیے اپلائی کیا تھا، لیکن CDA والے مجھے پوزیشن لیٹر ایشو نہیں کر رہے تھے، جس کے لیے میں نے بے شمار چکر لگائے. جب مجھے سٹیزن پورٹل کا پتہ چلا تو میں نے سٹیزن پورٹل پر اپنی کمپلین رجسٹر کروا دی. اس کے بعد سٹیزن پورٹل والوں نے میری بھرپور مدد کی اور مجھے الحمدللہ آج اپنے پلاٹ کا پوزیشن لیٹر مل چکا ہے. میں پرائم منسٹر صاحب کا نہایت شکر گزار ہوں. بریک کے بعد خوش آمدید. آج ایک اور اہم دن ہے. آج 31 اکتوبر ہے اور آج غازی علم دین شہید کا یوم شہادت ہے. اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ایک اور دن ہے آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں شہروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور اس سال کی جو تھیم ہے وہ ہے انوویشن اینڈ بیٹر لائف فار فیوچر جنریشن چینجنگ دا ورلڈ. تو اس تھیم کو کس طرح فالو کر سکتے ہیں ہم بینگ اے پاکستانی، جس طرح ہمارے شہر ڈیولپ ہو رہے ہیں اس پر تھوڑی سی بات کریں گے. افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایکسپرٹ ہیں انوائرمنٹ کے حوالے سے، ان تمام تر چیزوں کو بڑا کلوزلی مانیٹر کرتے ہیں. بہت شکریہ افتخار صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. آج ورلڈ سٹیز ڈے ہے اور جب ہم سٹیز کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں بہت تیزی سے اربنائزیشن ہو رہی ہے، لیکن جو سسٹینیبل گولز ہیں ان کو اچیو کرنے میں کہیں نہ کہیں ہمیں پرابلمز ہو رہی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ انوائرمنٹ ہمارا شہروں کا ڈسٹرب ہو رہا ہے. تو کیا آج کے دن کے حوالے سے ہمیں کیا گائیڈ لائن اپنانی چاہیے؟ بہت شکریہ. اصل میں سمجھتا ہوں اس پہ ابھی ریسنٹلی بہت پروگرس ہوئی بھی ہے. ہمارے ہاں بلڈنگ کوڈ ڈیولپ ہوئے ہیں گرین بلڈنگس کے متعلق، جس میں انرجی ایفیشنسی، واٹر مینجمنٹ بلڈنگ کے اندر اور سیلف سسٹین بلڈنگس کی بات ہو رہی ہے. نیشنل انرجی کنزرویشن اتھارٹی جو ہے اس نے بھی اس پہ کام کیا ہوا ہے. تو یہ اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ بلڈنگس کو گرین بلڈنگس کی طرف لے کے جائیں، ملٹی اسٹوری بلڈنگ جتنی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کا جو اربن ویسٹ ہے، جو میونسپل ویسٹ ہے، اس کو ریسائکل کیا جائے اور ریسائکل جو ہے وہ سسٹینیبلی کیا جائے تاکہ وہ بایولوجیکل ریسائکلنگ ہو، اس کی انرجی کنورژن ہو اس کی، اور اینتھروپوجینک جو نکل رہی ہیں گیسیں ہمارے ویسٹ سے جو کہ ہمارے یہاں وارمنگ بڑھا رہی ہیں، کلائمیٹ کو مزید ہاٹ کر رہی ہیں، اس سے بچا جائے، بیماریوں سے بچا جائے، پبلک ہیلتھ کے پرابلمس پیدا ہو رہے ہیں. تو اس میں ایک رول ہے، ایک اویئرنیس ہے جو کہ پیدا ہوئی ہے اور ہم اس پروگرام کا حصہ تھے USA کا گرین بلڈنگ کا جو انہوں نے 2017 میں چلایا بس ووکل پرسن. تو میں سمجھتا ہوں بڑی اسپیس پر کام ہو رہا ہے. کس اسپیس پر کام ہو رہا ہے؟ کیا ایک طرف تو ہم پلانٹیشن کر رہے ہیں زیادہ سے زیادہ، تو کیا سائملٹینیسلی یہ چیزیں پازیٹیوٹی کی طرف بڑھ رہی ہیں آگے؟ دیکھیے پلانٹیشن پہ بہت بڑا انیشیٹو ہے ایڈوائزر انوائرمنٹ کا، پرائم منسٹر پروگرام چل رہا ہے، بلین ٹری ہے، 10 بلین ٹری پروگرام چل رہا ہے. جو بہت ضروری ہے اس وقت ہونے کا وہ یہ جو دو اسپیکٹ ہیں جس کو ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ بلڈنگ آپ کی جو ہے وہ سسٹینیبل ہونی چاہیے، ماڈرن بلڈنگ ہونی چاہیے جو آپ کی انرجی بچائیں، ضائع نہ کریں، اور اس کے اندر پانی بھی بچایا جائے اور واٹر سیونگ میئرز ہوں بلڈنگ کے اندر، اور سیلف سسٹینیبل ہوں، بلڈنگ اپنی انرجی خود جنریٹ کریں، سولر فوٹو وولٹک انیشیٹو ہو بلڈنگ پہ. اور دوسرا بہت بڑا انیشیٹو یہ ہے کہ شہروں کا جو ویسٹ ہے اس کو ٹھکانے نہیں لگانا بلکہ اس کو زیرو ویسٹ پہ لے کے جانا ہے، اس کو جلانا نہیں ہے، انسنریشن نہیں کرنی، اس کی بایو کیمیکل میتھڈ سے جو ڈیگریڈیبل ہے اس کو سیگریگیشن ہونی چاہیے، اس کو انرجی کنورٹ ہونی چاہیے، اس سے فائدہ لینا ہے. پوری دنیا میں کمپین چل رہی ہے، آپ امریکہ ہو یورپ ہو، تو پاکستان میں ان دونوں اسپیکٹ پہ اتنی ہی شدت سے کام کرنے کی ضرورت ہے جتنی ہم 10 بلین ٹری پروگرام میں کر رہے ہیں. صحیح. اچھا ایک اور چیز جو تھوڑی سی ٹیکنیکل ہے، میں چاہوں گا آپ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، جب ہم سٹیز کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں بہت تیزی سے جو شہر ہیں وہ پھیل رہے ہیں، تو کیا ہم اس حوالے سے
کوئی حکمت عملی ترتیب دے رہے ہیں کہ ہم نے نئے شہر بسانے ہیں، انڈسٹری اگر ہم نے لگانی ہے تو شہروں سے باہر لگانی ہے، ایئرپورٹس ہوں تو شہروں سے باہر ہوں، یہ تمام تر چیزیں، ویسٹ مینجمنٹ ہو تو شہروں سے باہر ہو، نئے شہر ہوں، نئی پلاننگ ہو، اربن پلاننگ ہو، تاکہ ایک ڈیزائنڈ، ایک پلانڈ سٹی جو ہے وہ ہمارے آنے والے فیوچر جنریشنز کو مل سکے؟ بہت شدید ضرورت ہے اس کی. یہ اسمارٹ سٹی پروگرام ہے، انیشیٹو ہے، انٹرنیشنلی اس پہ بات ہوتی ہے، لیکن میں بھی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں تو ایک بائی پاس بنتا ہے تو اس پہ باقاعدہ کمرشل بلڈنگ بن جاتی ہے شہر کی، اور یہی مسائل ہمارے یہاں کے انڈسٹریل ایریاز ہیں، وہ شہر ایکسپینڈ کرتے ہیں، انڈسٹریل ایریا درمیان میں آ جاتا ہے. تو یہ ایک اربنائزیشن پہ کنٹرول کرنا چاہیے. یہ اب ہاؤسنگ والوں کا کام ہے، گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ پالیسی میجر ایسے لیں کہ اپنے جو نیشنل ریسورسز ہیں، جو لوگوں کی روزگار کے مواقع ہیں، وہ ایک جگہ پہ مرتکز نہ ہوں. اگر آپ سوک فیسلٹیز جو شہری سہولتیں ہیں اور روزگار ایک ہی جگہ پہ رکھیں گے تو آپ کی ساری آبادی کراچی میں ہوگی، لاہور میں ہوگی. آپ اس کو ڈی سینٹرلائز کریں، یہ ہے ڈی سینٹرلائزیشن. آپ اپنے وسائل کو ڈی ویلویٹ کریں اور لے کے جائیں اس کو دور دراز ایریا تک، تاکہ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے شہر جو ہیں وہ قائم ہوں، سسٹینیبل ہوں. اور ان ایریاز میں اربنائزیشن ملٹی سٹوری بلڈنگز ہونی چاہیے، رادر کہ آپ بہت بڑے بڑے گھر جو ہے وہ الاؤ کریں. تو یہ ایک اربن پلاننگ پہ بہت بڑا چینج ہے وہ آنا چاہیے، ہونے کی ضرورت ہے. تبھی ہم ایک بہتر فیوچر جو ہے وہ اپنی آنے والی نسلوں کو دے پائیں گے، ایک بہتر شہر دے پائیں گے ان کو. لیکن ابھی تو ہمارے شہروں میں اسموگ کی بھی کیفیت ہے، ہمارے شہروں میں پولوشن بھی ہے، ہمارے شہروں میں کچرا بھی ہے. تو یہ ہمیں تھوڑا سا اس پر کام کرنا ہوگا. بہت شکریہ ڈاکٹر افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیشہ سے ہمیں گائیڈ کرتے ہیں جب انوائرمنٹ کی بات ہوتی ہے. ایک اور بات جو ہم اس سے پہلے کر رہے تھے، غازی علم الدین شہید کی آج برسی ہے، یوم شہادت ہے. ناموس رسالت کے حوالے سے ایک بہت بڑا نام، ایک بہت بڑی اسٹرگل جو ان کے نام سے آگے بڑی ہے، آج ان کی شہادت ہے، ہم ان کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. آخر میں بات کر لیتے ہیں کوئکلی اسپورٹس کی، اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے دورہ آسٹریلیا کا ایک کامیاب آغاز کیا ہے. کرکٹ آسٹریلیا 11 کو پاکستان نے شکست دی ہے 6 وکٹوں سے. 134 رنز بنائے کرکٹ آسٹریلیا نے اور ان کے 6 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے. پاکستان کی بولنگ کی اگر بات کی جائے تو شاداب خان پک آف دا بالر رہے ہیں. 4 اوورز کیے، 30 رنز دے کر 3 وکٹیں انہوں نے حاصل کی. 1 وکٹ وہاب ریاض نے حاصل کی. اماد وسیم 1 وکٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے اور محمد عرفان کی واپسی ہوئی ہے. 4 اوور 1 میڈن، 19 رنز اور 1 وکٹ انہوں نے حاصل کی. ایک چھوٹے ٹوٹل پر آؤٹ کیا جو کرکٹ آسٹریلیا 11 ہے اس کو، اور پھر پاکستان نے جواب میں اوپننگ بلے بازی بہت اچھی کی. بابر اعظم کپتانی کی حیثیت سے بلے بازی بھی کر رہے تھے. 34 رن انہوں نے بنائے، 3 چوکے لگائے، 1 چھکا انہوں نے لگایا اور وہ آؤٹ ہوئے فالنس کے ہاتھوں، اسٹمپ ہوئے. جبکہ دوسری طرف فخر زمان کی اننگز بھی بڑی زبردست رہی. 43 رنز انہوں نے بنائے، 2 چھکے اور 2 چوکے لگائے اور حارث سہیل 32 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. تاہم پاکستان نے یہ 6 وکٹوں سے فتح سمیٹی. ایک اچھا آغاز کیا ہے، لگتا ہے ایسا کہ ماحول سے بہتر طریقے سے اب پاکستانی ٹیم نے جو ہے وہ اپنی فارم کا آغاز کیا ہے، تو آگے بھی ریزلٹس اچھے آئیں گے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے